بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم خواتین و حضرات، ویلکم بیک آور چینل۔ آج ہم ان شادی شدہ حضرات اور نامرد لوگوں کے لیے ایک ایسا انمول تحفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ اگر آپ ایک بار اس نسخہ کو استعمال کر لیں تو انشاءاللہ 20 سالہ برباد کی ہوئی جوانی جو ہے وہ واپس آ جائے گی۔ تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے چینل کی ہر نئی ویڈیو آپ تک ڈائریکٹ پہنچتی رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ناظرین کرام، آج جو نسخہ ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں یہ ان حضرات کے لیے ہے جو بچپن کی غلط کاریوں کی وجہ سے اپنی جوانی کو تباہ و برباد کر لیتے ہیں، اور بعض حضرات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ نامردی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ جب ان کی شادی ہوتی ہے تو حق زوجیت ادا کرنے سے قاصر ہوتے ہیں، تو پھر وہ حکیموں کا رخ کرتے ہیں اور اپنا وقت اور پیسہ بھی برباد کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو نہ تو کوئی پیدا ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی ایسا نسخہ ملتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ لوگوں کی کوئی بھی جوانی ہے وہ واپس آ جائے۔ بعض حکیم حضرات ایسے ہوتے ہیں کہ جو بہت سارے دعوے کرتے ہیں کہ ہم ایسا نسخہ آپ کو دیں گے کہ جس سے آپ کی جوانی جو ہے وہ 3 دن میں واپس آ جائے گی۔ ایسا کوئی بھی فارمولہ نہیں ہے اسٹی رائٹ کے علاوہ کہ جو اتنی جلدی جو ہے تو وہ آپ کو پاور دے۔ تو خیر، اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے ان شادی شدہ حضرات بھائیوں کے لیے اور نامرد لوگوں کے لیے ایک ایسا نسخہ بتا رہے ہیں جو کہ ان کی 20 سالہ برباد جوانی جو ہے ان کو واپس کرے گا۔ تو اس نسخہ کے جو اجزاء ہیں وہ یہ ہیں: سالم مصری 1 تولہ، جائفل 1 تولہ، اس کا آپ نے اس کا چھلکا اتار کر اس کا مغز نکال لینا ہے، لونگ 1 تولہ، دار چینی 1 تولہ، تخمے پیاز 1 تولہ، جاوتری 1 تولہ، کچلا مدبر 1/2 تولہ، زعفران 1/2 تولہ، پشتہ کری 1/2 تولہ، پشتہ تانبا 2.5 ماشا، اجوائن خراسانی 1/2 تولہ، کالی مرچ 1/2 تولہ، کیپسول بڑے سائز کے، یہ 32 عدد آپ نے دینے۔ تو اس کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ان تمام چیزوں کو باریک پیس کر اس کا سپوف بنا لینا ہے، اور اس کے آپ نے 32 عدد جو کیپسول ہیں وہ بھر لینے ہیں۔ کیپسول بھرنے کے بعد رات کو سونے سے پہلے 1 کیپسول آپ نے روزانہ دودھ کے ساتھ کھانا ہے۔ تو 32 دن آپ یہ کورس مکمل کریں، انشاءاللہ 10 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کہ آپ نے کوئی چیز کھائی ہے۔ تو اس نسخہ کے جتنے بھی اجزاء ہیں وہ خالص لیں، اور جو 2 نمبر ہیں ان سے پرہیز کریں۔ اس نسخہ کے اندر پشتہ تانبا ہے، جس کے بارے میں بہت ساری افواہیں ہیں کہ یہ صحیح نہیں ہے، اس سے صحت کو نقصان ہوتا ہے، تو اس کے اندر ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور اس کی جو قیمت ہے تقریباً 9-10 ہزار کے قریب تولہ کی ہے۔ تو آپ اپنی جیب کے مطابق جو ہے اس کو لے لیں۔ تو اگر یہ آپ کو خالص مل گیا تو آپ کو 10 گھنٹے کے اندر اندر پتہ چل جائے گا کہ آپ نے کوئی چیز کھائی ہے۔ تو 10 دنوں کے اندر اندر آپ کی جو جوانی ہے وہ لوٹنا شروع ہو جائے گی، اور اگر آپ اس کو 32 دن مکمل کر لیں گے تو آپ جو ہے دوبارہ آپ کو 4-5 سال کی یہ کمزوری نہیں ہوگی۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔